हाल बैठी, ख्याल ना रहा जब हुजूर मकाम बदर के अंदर झंडे के लिए कपड़ा तलाश करा रहे हैं, कपड़ा कोई नहीं। हुजूर ने अबू बकर से कहा मेरी जरा थैली खोल, हो सकता है मेरी थैली में अल्लाह मियाँ कोई चीज निकाल दे। अबू बकर ने थैली खोली, कह दो ना सुभान अल्लाह। थैली से बेटी का दुपट्टा निकला, थैली से आका की बीवी की चादर निकली, थैली से उम्मत की माँ की चादर आका ये तो ऐशा की चुन्नी है, ऐशा की दुपट्टा है, ऐशा की चादर है। मेरे आका ने कहा अबू बकर इसी को एक डंडे पे बांध के झंडा बना दो ताकि कयामत तक आने वाली मेरी उम्मत को पता चल जाए ऐशा की शान इतनी। ऐशा के दुपट्टे को महबूब ने झंडा बनाया। किस दिन बनाया? यौमुल फुरकान, यौमल तकल जमान, जो इस्लाम और कुफर के दरमियान में फर्क करने वाला दिन है, दो फौजों के दरमियान लड़ाई का दिन है। उस दिन मोहम्मद के छप्पड़ पे झंडा बना। बोलो अबू बकर की बेटी की चादर का झंडा बना। हाय हाय अम्मा ऐशा कहती हैं जब क़यामत का दिन होगा अल्लाह पूछेंगे ऐशा क्या लाई हो, बाकी चीजें तो मेरी और भी हैं। मैं अल्लाह से कहूंगी अल्लाह मियाँ और तो कुछ नहीं, मेरे पास मेरे सर की उतरी हुई चादर को तेरे महबूब ने झंडा बनाया था। अगर तेरा महबूब तुझे कबूल, तेरे महबूब के सजदे तुझे कबूल, तेरे महबूब की दुआ बदर की रात की तुझे कबूल, तूने बदर में फरिश्ते भेजे, अल्लाह मियाँ तेरे फरिश्ते भी उसी झंडे के साए में लड़े, तेरे जिब्राइल भी उसी झंडे के साए में लड़ा, तेरे महबूब के दफ्तर के ऊपर भी झंडा लगा तो मेरी चादर का लगा। कह दो ना सुभान अल्लाह। हजरत अली कहते हैं अल्लाह की कसम हम सारे सो गए, जो सारी रात आका के पहरा देता रहा वो अबू बकर। मैं इसलिए कह रहा हूं कि अबू बकर से बढ़कर बहादुर, बोलो ना बहादुर कोई नहीं। इसलिए हजरत अली करमल्लाहु वजह कहते हैं कि अबू बकर से बढ़कर बहादुर कोई नहीं। अल्लाह तुम्हें रमजानुल मुबारक में वो काम करने की तौफीक दे। बात कर रहा था, हजरत आयशा फरमाती हैं जब रमजान आता शुद्धम ऐज़रहू, हुजूर तीन काम करते। पहला काम शुद्धम ऐज़रहू, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी चादर को कस लेते। चादर को कसने का मतलब क्या कि हुजूर की सखावत शुरू हो जाती। फरमाया व आहिया अहलहू, रात होती हुजूर जब खुद जागते मेरे पास आते कहते ऐशा सोने का जमाना गुजर गया है, जरा जाग के रब को राजी कर ले। उम्मे सलमा उठ जाओ तहज्जुद पढ़ लो, ज़ैनब उठ जाओ तहज्जुद पढ़ लो, जवेरिया उठ जाओ तहज्जुद पढ़ लो, ए मेरी उम्मे सलमा उठ जाओ नफल पढ़ लो। आका दिन को थकी हुई है सो लें। आका कहते नहीं नहीं 11 महीने बहुत सो लिए, रमजान में जो जागता है उसको मिलता है, जो सोता है वो महरूम रह जाता है। जब हुजूर ने ये बात कही हजरत अंस कहते हैं हुजूर ने कहा उसी वक्त जिब्रील आ गए। कह दो ना सुभान अल्लाह। अल्लाह की कसम तुम्हें मोती देता जाऊं याद करोगे, तुम्हें कभी किसी ने नहीं बताया होगा, तुम्हें बताता चलूं। ये बात मुझे हदीसों में मिली, मुहद्दिसीन उलमा बैठे हैं तईद करेंगे। हजरत अंस कहते हैं जब हुजूर ने अपनी बीवियों से ये बात कही अल्लाह को पसंद नहीं आई, जिब्रील भेजा, जिब्रील जा मेरे महबूब को जाके यूं बोल के आ। अल्लाह मियाँ क्या बोल के आऊं? अल्लाह ने कहा मेरा महबूब ऐलान कर दो, ऐलान कर दो, ऐसे नहीं कहो ऐलान कर दो। अल्लाह मियाँ क्या ऐलान करें? फरमाया जो रात को तरावी पढ़कर आकर बिस्तर पे सो गया, सारी रात सोता रहे, मैं फरिश्तों से कहूंगा नींद नहीं लिखो बल्कि लिखो कुरान सुन रहा है। रोजे की हालत में तस्बीह पढ़ते पढ़ते नींद आ गई, अल्लाह मियाँ सो गया ये तेरा बंदा। अल्लाह कहते हैं सोया नहीं बल्कि नामा अमाल में लिख दो तस्बीह पढ़ रहा है। हाय हाय हाय, ये रमजान का महीना फिर नहीं मिलेगा। अल्लाह ताला तुम्हें तौफीक दे दे, बोलो आमीन। अल्लाह को राजी कर लो बाबा, ये नेकियों का सीजन है, सेल लगी हुई है, रहमतों की लूट लो। जिस तरह कल स्टोर कई बंद हो गए, रमजान भी बंद हो जाएगा एक दिन, लूट लो, सेल लगी हुई है।
آقا کیا کہتے ہیں؟ جبریل آ کے کہنے لگا، حضرت انس کہتے ہیں آقا اللہ کہتے ہیں اپنی امت کو کہہ دو جو رات کو قرآن پڑھتے پڑھتے سو گیا رمضان میں، ساری رات سوتا رہے، سحری کے لیے اٹھے 4 گھنٹے سویا، 5 گھنٹے سویا، 3 گھنٹے سویا، اللہ کہتے ہیں ایک ایک لحظہ میں یوں لکھوں گا تراویوں میں کھڑے ہو کر قرآن پڑھ رہا ہے یا سن رہا ہے۔ کتنی بڑی نعمت! اس لیے میرے آقا نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، اگر میری امت کو پتہ چل جائے رمضان کی برکتیں کتنی ہیں، رمضان کی رحمتیں کتنی ہیں، میری امت کا ہر بندہ دعا کرے اللہ میاں پورا سال رمضان رکھو، 11 مہینے چھٹی نہ ہو۔ لیکن 80 کے ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں مولوی جی گل پہ گئے، اگر جی کھاؤ پیو نہیں راتی کھلوتے رہو، گل پہ گئے جی کدوں مکن گے؟ تو کئیوں کے تو جب رمضان آتا ہے چہرے پہلے ہی لٹک جاتے ہیں، پہلے۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں جب رمضان آتا، او بیویوں والو، بچوں والو، بیوی سے کہتے ہو بستر بچھایا کہ نہیں، ایئر کنڈیشن چلایا کہ نہیں، پنکھا لگایا کہ نہیں، سحری کے لیے سالن بنایا کہ نہیں، ہر چیز کا پوچھتے ہو۔ کبھی پوچھا بیوی جی رمضان کی رات ہے ذرا اٹھ کے تہجد پڑھ لو؟ حضور نے فرمایا جب قیامت کا دن ہوگا بیوی کہے گی اللہ میاں اس کو پکڑ مجھے نہ پکڑ، میں نے اس کو کہا کپڑے لے دے لے دیا، میں نے اس کو کہا زیور لے دے لے دیا، میں نے اس کو کہا نیو ایئر کی چیزیں لے دے، اس نے لے دی، نئے سال کے تحفے دیے اس نے لے دیے، اس نے کبھی مجھے کہا ہی نہیں نماز پڑھ، تو میں کیسے پڑھتی؟ میرا بڑا یہ ہے اس کو پکڑو۔ بیٹا کہے گا اللہ میاں اس نے لندن کا ویزا تو مجھے دلا دیا، ہانگ کانگ کا بھی دلا دیا، امریکہ کا بھی دلا دیا، آسٹریلیا کی یونیورسٹیوں میں تعلیم بھی مجھے دلوائی، امریکہ کے کالجوں میں پڑھتا بھی رہا، لیکن اللہ میاں کبھی میرے ابا نے کہا ہی نہیں تھا رمضان آئے گا قرآن پڑھیو، روزہ رکھیو، رات کو تراویوں پڑھی، اللہ میاں اس کو پکڑ مجھے۔ دعا کر اللہ اس دن کی پکڑ سے بچا لے۔ دن بڑا اکھاوے، دن بڑا، بولو دن بڑا اے ہونی ہے سارے آنا تے کئی ہونے نے اللہ میاں نے انج کرنا ہے، جاؤ سیدھے ہی جنت۔ دعا کر اللہ انج کر چھڑے، اللہ انج نہ کرے۔ دیکھ رہے ہو میری طرف؟ اللہ انج نہ کر، اریا ہوئے ایتھے کھڑا ہو حساب دے، بس اللہ کہہ جا، اللہ انج کرے۔ آمین تو بول دو۔ اب میں اگر کہتا اللہ میاں ان کی لاٹری لگ جائے تم سارے آمین کہتے، اللہ میاں آج یہ گھوڑے لگائیں تو جیت جائیں، سارے آمین کہتے زور سے۔ رمضان میں بھی آتے ہیں مولوی جی ذرا رمضان چ سنیا بڑی دعا قبول ہوندی، ذرا دعا کرو نا میرا گھوڑا لگ جائے۔ اگلے دن ایک آدمی آ کہتا مولوی جی وہ مارک 6 لائے نے تو بڑا وڈا انعام ہے، ذرا دعا کرو نا جی لگ جائے۔ اوے اللہ دا ہونا۔ ہاں اب آگے چلیں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں حضور رمضان میں کیا کرتے؟ میرے آقا نے کہا میرے امتی ہو تم کیا کیا کرو رمضان میں؟ بات بتا دوں کہ نہ بتاؤں؟ خوش بیٹھے ہو ناراض ہیں؟ چلو یار اگر ناراض بھی ہو جاؤ گے تو شامی کڑا تو انول وقت ہونا ہے، ناراض بھی ہو جاؤ گے تو گل کوئی نہیں، لیکن راضی رہو، اللہ تھانو راضی رکھے، اللہ تھانو خوش رکھے۔ بس تسی واہ واہ کردیا رہنا ہے تے اسی تباہ ہو جانا، تسی کہنا واہ کاری صاحب واہ، اسی ہو جانا ہے تھوڑی واہ چ تباہ۔ آخے جی چھٹی کا جمعہ ہے، وہ اللہ دے بندے ہو 2-2 گھنٹے میں ہن تقریر، تسی تے پراٹھے کھا کے آندے، میں تے اینی کہ ادھی چپاتی ہوندی چھوٹی جی سویرے جڑی کھانا، کدے رکھی کھا لی، کدے پانی نال کھا لی، سالن کدے لایا کدے نہ لایا، عادت ہی نہیں۔ تسی سارے پراٹھے کھا کے آئے ہو، تسی بول دے نہیں ہو، میں جڑا رکھی سکی روٹی کھا کے آیا میں زور نال بول دیں۔ اللہ تھانو خوش رکھے، اللہ کرے خوش رہو، اللہ تھانو دولتاں دے، ہاں آمین۔ اللہ تھانو مربے دے، بولو آمین۔ اللہ تھانو اسلام آباد چ کوٹھیاں دے،
اللہ تانوں اسلام آباد چ بگلے دے آمین اسلام آباد دی کوٹھیاں دا اعتبار کوئی نہیں ہوندا اوتھے اعتبار کوئی نہیں ایک دن تسی کوٹھی چ ہونا ہے تے دوسرے دن اس کوٹھی چ ہونا ہے ایک دن کوٹھی چ تے دوسرے دن بند کوٹھی وچ تے تیسرے دن اللہ نہ کرے پھانسی دے تختے تے چڑھیا ہونا